2 मिनट हुए, 5 मिनट भी नहीं थे। 5 मिनट में ये आइन मुअत्तल हुआ, 5 मिनट में असेंबलियाँ डिज़ोल्व हुई, असेंबली प्रोरोग हुई और पाकिस्तान एक ऐसे दोहराए पे आ पहुँचा जो हमने अपनी बदतरीन काली तारीख़ में भी नहीं देखा, जो बदतरीन आमिरों ने भी नहीं करके दिया पाकिस्तान में। और इस वक्त 176 गद्दार जो हैं वो भी मुंतज़िर हैं कि उनके हवाले से फ़ैसला हो। आप देख रहे हैं कि पूरी असेंबलियाँ, पूरा मुल्क और बैनुल अक़वामी दुनिया भी इस वक्त देख रही है कि आलमी दुनिया पूरी देख रही है, अदालतों की तरफ देख रही है। सिविल सोसाइटी ने एक बहुत लंबा ख़त लिखा है और दूसरी पाकिस्तान बार काउंसिल को भी आप देख रहे हैं। पूरी जमहूरियत पसंद खलकत पाकिस्तान की इस वक्त सांस रोक के खड़ी है कि सही फ़ैसला होगा। लॉर्डशिप्स याद रखेंगे कि पाकिस्तान ने कभी किसी आमिर को, कभी किसी शब खून को आइन पर जो किया गया है उसको नहीं माना। लॉर्डशिप्स ये भी याद रखेंगे, मुझे उम्मीद है और हम सब मुंतज़िर हैं कि जो आमरीत इस वक्त मुसल्लत की गई है और जो कू हुआ है हमारे आइन पर, उसको वो हटाएंगे और आज फिर हमारी असेंबलियाँ अपने वक़ार के साथ बैठेंगी। इलेक्शन के मायने होंगे और पाकिस्तान में फिर इलेक्शन तरमीम करके हम आगे बढ़ेंगे, इलेक्शन लॉज में तरमीम करके हम आगे बढ़ेंगे। इस वक्त आप देख रहे हैं कल जो पंजाब असेंबली के बाहर भी खिलवाड़ हुआ है, उनके साथ भी अजीब और गरीब घिनौना एक मजाक किया गया है। जब सारे अरकान, एक अक्सरियत जब भी जहाँ जमा हुई है तो PTI के हवारियों ने और उन खुद ने और उनकी बहुत ही, अब मैं समझती हूँ, गिरती हुई साख ने वहाँ धरना बोला, वहाँ खारदार तारें लोगों के घरों पे लगाई गई। जो हमने वहाँ मनाजिर देखे हैं पंजाब असेंबली के कल, कि डिप्टी स्पीकर को भी अंदर जाने से रोक दिया गया और फिर एक हकीकी जिस तरह यहाँ असेंबली चली थी वहाँ भी चली। इस तरह का रिवाज और इस तरह का हक़ जो है उसको सलब ना किया जाए। ये आईनी हुकूक है हमारे और हमें आज इंसाफ चाहिए। पाकिस्तान को इंसाफ चाहिए, आइन को इंसाफ चाहिए। ये मेरी और आपकी जंग नहीं है, सिर्फ ये पाकिस्तान के आइन की, पाकिस्तान के वफाक की और पाकिस्तान के लोगों का लंबा और तवील मुकदमा है जो आज जाके इख्तिताम पजीर होगा। 5 लंबे दिन जब कुछ नहीं यहाँ मुल्क में काम कर रहा है, सारा मुल्क मुअत्तल है संडे से लेके आज तक, और आज फ़ैसला वैसा ही होना चाहिए। हम तो कुछ नहीं कह सकते, लेकिन उम्मीद है कि डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी को मुस्तकिल तौर पर दफन कर दिया जाएगा और ऐसा कोई आमिर जो आइन पर शबखून मारता है दिन दहाड़े, कभी स्पीकर के ज़रिए, कभी किसी और के ज़रिए, उसके लिए मुस्तकिल तौर पर दरवाज़े बंद कर दिए जाएंगे, चाहे वो पंजाब हो, कोई भी सूबा हो या ये ऐवान बाला हो। इस ऐवान बाला का तक़द्दुस बुरी तरह पामाल किया गया और अफसोस से मैं कहूँगी कि रोज़ हम यहाँ आते हैं इस्तदा लेके कि जी लॉर्डशिप्स इंसाफ कीजिए, इंसाफ कीजिए पाकिस्तान के साथ, जिसके लिए हम खड़े हैं इस्तदा करके। और इस इंसाफ के हवाले से ये भी हमें बताएं कि हमारे सारे MNAs क्या गद्दार हैं, और अगर उनको गद्दार का पर्चा किसी ने दिया है, कौन ये बांट रहा है गद्दारी के पर्चे, कौन होते हैं वो, तो उनसे कहें कि शवाहिद लेकर आएँ। इसके बाद उनसे कहें पहले रिस्टोर करें असेंबली और उसके बाद उनसे कहें शवाहिद लेकर आएँ, सबूत लेकर आएँ। हम भी देखेंगे कौन गद्दार है, कौन वफ़ादार है। हम भी देखेंगे कि आइन की बालादस्ती कौन करता है। हम भी देखेंगे कि कानून और इंसाफ कौन करता है। ये तो वाज़े हो गया है सबके सामने खुलेआम कि तहरीक इंसाफ ने इंसाफ का बहुत पहले दामन छोड़ दिया था। बहुत पहले
انہوں نے سچ کا دامن چھوڑ دیا تھا. اگر کبھی تھا بھی تو یہ تو اب واضح ہو گیا ہے. یہ واضح ہو گیا ہے کہ ان کے سارے دوست، ان کے سارے ہواری، ان کے چور چکار، اور میں یہ زبان استعمال نہیں کرنا چاہتی ہوں، انہوں نے 4 سال استعمال کی ہے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے. ہم اس طرح کی سیاست نہیں کرتے. وہ اب سب فصلی بٹیروں کی طرح اڑنے لگے ہیں اور پاکستان کا سرمایہ آپ لوگوں کے ٹیکسز کا لے کے باہر جا رہے ہیں. ان کو کسی نے ECL پہ کیوں نہیں ڈالا؟ پوچھیں. اس پوری حکومت کو ECL پہ ڈالا جائے جو سابق حکومت ہے. ان کو فوری طور پر ECL پہ ڈالا جائے اور ان کے جرائم کا اس وقت فوری طور پر سنوائی ہونی چاہیے، سدباب ہونا چاہیے. اس کے بعد ہی ہم کہیں گے کہ انصاف ہوا ہے. لیکن سب سے پہلے فوری طور پر ہم منتظر ہیں کہ آج ہماری اسمبلیاں پھر اپنے اعلیٰ ایوانوں میں اپنی صحیح جگہ میں بیٹھی ہوں گی. اب میں اس کو کہوں گی فیصل کریم کنڈی سے کہ وہ بھی آپ سے اپنے کلمات سے شیئر کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے شہری رحمان صاحبہ نے کہا کہ آج ہمارا ملک 5واں دن ہے کہ بغیر آئین کے چل رہا ہے. آئین توڑنے میں صرف آدھا منٹ لگا اور اس آئین کو بحال کرنے میں آج ہمیں 5 دن لگ چکے ہیں، اور ابھی بھی پتہ نہیں ہے کہ ہمیں اور کتنا آئین کی بحالی کے لیے انتظار کرنا پڑے گا. اور ہم امید رکھتے ہیں کہ آج جو قوم 5 دن سے انتظار کر رہی ہے اس کا آج اعلیٰ عدلیہ جو ہے وہ فیصلہ کرے گی. ہماری تو یہ خواہش تھی کہ فل بینچ کے ذریعے اس 22 کروڑ عوام کی مستقبل کا فیصلہ اور آئین کا فیصلہ ہوتا، لیکن ہمارے وکلاء سے 4 اپریل کو ایک سوال کیا گیا کہ آپ کو اس بینچ پہ اعتماد نہیں ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی 4 اپریل کو کیا جواب دیتی؟ وہ جواب تو ہر پاکستان کے شہری کے پاس ہے کہ 4 اپریل کو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کہاں پر کیا کچھ ہوا. لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے اس بینچ کو قبول کیا اور ہم امید رکھتے ہیں کہ بینچ اس آئین کو جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ بحال کرے گی. آپ نے کل پنجاب اسمبلی کو دیکھا، خاردار تارے لگا کر امریت میں ایسا کام نہیں ہوا جو اس وقت سویلین مارشل لا میں ہو رہا ہے. ممبرز کو جانے نہیں دیا گیا. کسٹوڈین آف دی ہاؤس جو کہ ایکٹنگ سپیکر ہے اس کو جانے نہیں دیا گیا، اور ان کے سارے اختیارات معطل کر دیے گئے کیونکہ وہ PTI کی بات نہیں مان رہے. PTI چاہتی ہے کہ اس ملک میں خانہ جنگی ہو، خون خرابہ ہو، لیکن جو ہے ہم یہ نہیں چاہتے کہ اس ملک میں خون خرابہ ہو، اس ملک میں جو ہے دہشت گردی ہو. ہم نے پہلے بہت سی ایسی چیزیں دیکھ چکے ہیں. ہم آج ایک دفعہ پھر اعلیٰ عدلیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو 176 پارلیمنٹیرینز جس کے اوپر غدار کا لقب دیا گیا ہے، غدار کہا گیا ہے، اس کے اوپر فل فور ایکشن لیا جائے. ہم بار بار یہ مطالبہ کرتے ہیں، ورنہ پھر ہمیں مجبور ہونا پڑے گا اور اعلیٰ عدلیہ کے باہر ان پارلیمنٹیرینز کو پھر دھرنا دینا پڑے گا، انصاف مانگنا پڑے گا کہ یہ فیصلہ کریں کہ آیا یہ 176 MNAs جو ہیں یا پارلیمنٹیرینز جو ہیں یہ غدار ہیں یا جنہوں نے آئین توڑا ہے وہ غدار ہیں. آج آپ دیکھیں جیسے شہری رحمان صاحبہ نے کہا، ہم نے پہلے ہی مطالبہ کیا تھا کہ ماضی کی وزیر اعظم، اس کی کابینہ، اس کے نورتن، اس کی صوبائی کابینہ، صوبائی وزیر اعلیٰ کے نام ECL پہ ڈالے جائیں. یہ رائے فرار اختیار کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ فرسٹ لیڈی خاتون اول کی مشیر خاص، ان کی فرنٹ مین وومن، وہ اس ملک سے فرار ہو چکی. اس کے فرار ہونے میں سہولت کار اس ملک کا سابق وزیر اعظم عمران خان اور پنجاب کی حکومت تھی، جس کو سیکیورٹی اور پروٹوکول میں ایئرپورٹ چھوڑا گیا اور ملک سے فرار کیا گیا. اس نے یہاں پر جو غبن کیا، اس نے تمام جو کرپشن کی، اس کا جو کھرا ہے وہ بن نگالہ تک جاتا ہے. اس سب چیزوں کا حساب ہوگا. یہ تو صرف ٹریلر ہے، باقی جو ان کے اسکینڈلز آنے والے ہیں آپ دنیا کے اسکینڈل بھول جائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی ان کا حساب ہونا ہے. ان کو عوام کی عدالت میں بھی جانا ہے، ان کو اس عدلیہ میں بھی جانا ہے،
ان کو نئے بھی فیس کرنے ہیں اور پاکستان کے ٹیکس پیئر کے پیسوں کے ساتھ جنہوں نے کھلواڑ کی ہے ان سب کا انہوں نے حساب دینا ہے. شکریہ. پریشر بل کر رہی ہے سپریم کورٹ پہ کہ وہ ان کے مطابق فیصلہ دیں, اس سے کیا کہیں گے؟ دیکھیے ہم صرف جی بتا پھر دیکھیے ہماری بیٹھی ہے شورا, ہماری ساری جوائنٹ اپوزیشن دن رات مل رہے ہیں ہم لوگ, اور یہ فیصلہ تو آ گیا ہے کہ ہمارا حق ہے کہ اسمبلیاں بحال ہوں.